السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگت کیا حال ہے امید کرنا تساں ٹھیک ٹھاک بسو میں ہاں محمد شاہد تساں میرا یوٹیوب چینل دے بھی چینل ویلوگ اور صحیح ویڈیو بناون دا مقصد میرا یہ ہے کہ اج دل کو بہت اتنی خوشی تھی بڑی اتنی خوشی تھی بڑی یقین کرو کہ میں پہلے کبھی خوش نہیں تھا اندی وجہ کیا ہے او تو کو اگے چلتے میں ضرور دسے نا اور تہاڈے پیار دا تہاڈی محبت دا تہاڈی اخلاق دا تہاڈی محبت دا بہت بہت شکریہ اور تہ دل تو میں تہاڈا شکر ادا کرنا کہ تساں میرے یوٹیوب چینل کو سپورٹ کیتے اور جتنا تھی سکے جتنا میرا کانٹینٹ ہے مقصد گال کرن دا ہے کہ فی الحال جڑا میرا کانٹینٹ ہے وہ اتنا فی الحال مزیدار کہیں نہیں آندا پیا اور انشاءاللہ اساں ایسے کانٹینٹ دی تیاری ہے جیسے کہ انشاءاللہ جڑا اساں کو اپلوڈ کرے سونا کہ بہت ہی تو کو مزہ اسی ایسا فنی کانٹینٹ اسی نے یقین کر سے تیرا دل باغ و بہار تھی اسی اور خوشی دی گال ہے کہ الحمدللہ وعدنا لوکاں دے لکھاں سبسکرائبر ملین سبسکرائبر تھنن تے دل کو بہت خوشی تھیندی ہے اور الحمدللہ میرے ہی ٹائم سے 1400 سبسکرائبر جڑا ہے نا شکر الحمدللہ کمپلیٹ تھی چکے ہیں او بطور تہاڈے محبتاں نال اور دل کو سی بہت خوشی تھئی ہے انشاءاللہ ایویں تو سامے کو سپورٹ کیتی رکھ سو اور نیکسٹ ٹارگٹ میرا 2000 دا سبسکرائبر دا انشاءاللہ او بھی لازمی ضرور کروے سو اگر تساں یوٹیوب تے نوے آئے بیٹھے ہوئے تے لازمی کو سبسکرائب بھی کر دے سو تے ای ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دے سو اور انشاءاللہ ملدے سے نویں کانٹینٹ دے وچ کچھ جہڑے لگ وے سن انشاءاللہ کہ کانٹینٹ ساڈا مشن ہے کہ ایسا گیم تے ہوں ایسا گیم تے ہوں کہ جڑا تساں سجنا کو پسند آوے تاکہ ساری محنت کیتی ضائع نہ ہو جائے تہاڈا دیکھن میں اللہ سے چس آوے سے انشاءاللہ تے سب کو دعائیں جی ضرور یاد رکھے سو اللہ تو کو آباد رکھے خوش رکھے ملنے سے وال انشاءاللہ جی دیتا اللہ حافظ